السلام علیکم حضور. السلام. ہم لوگ برتھ ڈے پارٹیز کیوں نہیں سیلیبریٹ کر سکتے؟ ہیں ہم لوگ برتھ ڈے پارٹیز کیوں نہیں سیلیبریٹ کر سکتے؟ برتھ ڈے تمہیں اگر کوئی بلاتا ہے اپنی برتھ ڈے پہ تو چلی جاؤ بے شک. ہیں تمہیں کیا ضرورت ہے؟ تم نے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ہم نے تو مسلمان ہیں نا, ہم نے تو دیکھنا ہے کہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا. کبھی انہوں نے اپنی برتھ ڈے پارٹی سیلیبریٹ کی نہیں کی. پھر اس زمانے میں ہم دیکھتے ہیں حضرت مسیح علیہ السلام کو مانتے ہیں نا ہم, کہ ان کی باتوں پہ عمل کریں, تو انہوں نے کبھی برتھ ڈے پارٹی سیلیبریٹ کی؟ پھر کبھی کسی خلیفہ نے اپنی برتھ ڈے پارٹی سیلیبریٹ کی؟ ہیں اگر کوئی نہیں کی تو پھر ہمیں کیا ضرورت ہے. ہاں تم اس طرح سیلیبریٹ کیا کرو جس طرح میں پہلے بھی ایک دفعہ بتا چکا ہوں کہ اس دن تم اگر تم 10 سال کی ہو گئی یا 11 سال کی ہو گئی تو تم چیریٹی میں پیسے دو. بہت سارے غریب بچے ہیں جن کو کھانا بھی نہیں ملتا, ٹھیک ہے, جن کو ایجوکیشن کوئی نہیں ملتی, تعلیم کوئی نہیں, اسکول کوئی نہیں, تو ان کو چیریٹی میں پیسے دو تاکہ ان کی ایجوکیشن ہو سکے, ان کو تعلیم مل سکے. ہیں کسی کو بھوکے کو کھانا مل سکے, کسی بھوکے بچے کسی بیمار بچے کا علاج ہو سکے, چیریٹی میں دیا کرو. اور پھر 2 نفل پڑھا کرو کہ اللہ تعالیٰ تو نے ہمیں توفیق دی کہ ہم غریبوں کا خیال رکھیں, تو ہم 1 سال تو نے ہمیں عمر دی, اللہ اپنی دنیا دیکھنے کا موقع دیا, آئندہ سال بھی ہمیں توفیق دے کہ ہم اور زیادہ غریبوں کی مدد کریں, چیریٹی میں پیسے دیں اور اپنے جیسے بچوں کو کی بہتری کا سامان کریں. ٹھیک ہے, اس طرح سیلیبریٹ کرا کرو. کیک کاٹ کے ہیپی برتھ ڈے ٹو یو کر لو گی تو اس کا فائدہ کیا ہوگا, ختم ہو جائے گا. ویسے آج کل تو لطیفہ بنا ہوا ہے, وہ انڈیا میں کچھ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اور کیک کاٹ رہے ہیں, ہیں بابے بابے, اور اس کے بعد تالیاں بجا رہے ہیں ہیپی برتھ ڈے ٹو رسول اللہ. یہ تو حال ہو گیا دنیا کا. ٹھیک ہے, تو یہ ایسی چیز کرنی چاہیے جس سے فائدہ ہو. تم بھلی اپنی برتھ ڈے سیلیبریٹ کرو, کیا ہوگا, بچے آئیں گے کھیلیں گے چلے جائیں گے. اگر تم اپنی برتھ ڈے سیلیبریٹ کرو اور چیریٹی میں پیسے دو کسی غریب بچے کی پڑھائی کے لیے یا کسی غریب بچے کو کھانا کھانے کے لیے, تو وہ بچہ بھی خوش ہوگا, وہ تمہیں دعائیں دے گا, اس کے ماں باپ تمہیں دعائیں دیں گے, اور اس طرح زیادہ اچھی سیلیبریشن ہوگی. ٹھیک, پھر تم دعا بھی کرو اپنے لیے تاکہ تمہارا اللہ تعالیٰ سے تعلق بھی پیدا ہو. ٹھیک ہے, بعد ایک مدت کے پھر آئی ہے یہ ٹھنڈی ہوا, اڑ کے پہنچو سر کے بل جاؤ کہ پا پیادا چلو.